अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज इस बारे में हम बयान करेंगे, बात करेंगे वो तहारत है। तहारत का लफ्ज़ी मानी है तहारत, तहरा यतहुरु बाबा कारुमा यकुरुमु से है, जिसके मानी है पाकीज़गी और सफाई है, और बाब तफ़ईल से तत्हीर का मानी होता है किसी चीज़ को पाक करना। चनाचे कुरान मजीद में ये भी बाब इस्तेमाल हुआ है, और बाब तफ़ल और ततहरा यतहरो ततहुरा का मानी है अच्छी तरह पाकीज़गी हासिल करना है। कुरान मजीद में यह बाब इस आयत में इस्तेमाल हुआ है जो अहले कुबा के लिए बारे में नाज़िल हुई, क्योंकि वह ढेले के इस्तेमाल के बाद पानी का इस्तेमाल किया करते थे, जिससे अच्छी तरह पाकीज़गी हासिल होती थी। कुरान पाक की आयत है फ़ीहि रिजालुन युहिब्बूना अन यतहह्हरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तahहिरीन। लफ्ज़ तहूर भी तहारत से ही मुश्तक़ है, जिसका मानी है पाक करने वाली चीज़। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने पानी के बारे में लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है वअंज़लना मिनस समाइ माअन तहूरा। तहारत की इस्तिलाही मफ़हूम है इस्लाम में नजासत हकीकी और नजासत हुक्मी है से पाक होने को तहारत कहा जाता है। नजासत हकीकी या खबस, वो नापाकी जो इंसान को महसूस होती हो उसे नजासत हकीकी या खबस कहा जाता है। नजासत हकीकी या खबस, वो नापाकी जो इंसान को महसूस होती हो उसे नजासत हकीकी या खबस कहा जाता है। नजासत हुक्मी या हदस, वो नापाकी जो महसूस नहीं होती बल्कि हमें इसके नापाक होने का इल्म इस तरह हुआ कि शरीर ने इसके नापाक होने का हुक्म दिया। जैसे बेवज़ू होना, जब इंसान का वज़ू ना हो तो वो नापाक उस तरह का तो नहीं होता, पर यह है कि इंसान का जब वज़ू ना हो तो वो नजासत हुक्मी या हदस में आता है। बेवज़ू शख्स के जिस्म में कोई महसूस नापाकी नहीं होती, लेकिन शरीयत की नज़र वो पाक नहीं होता, इसलिए कि इस हालत में नमाज नहीं पढ़ सकता। ऐसे में जिस शख्स पर गुस्ल वाजिब हो नमाज नहीं पढ़ सकता, हालांकि उसके जिस्म पर कोई भी महसूस नापाकी नहीं होती। ऐसी नापाकी को नजासत हुक्मी और हदस कहा जाता है, और इसकी भी फिर दो किस्में हैं, हदस असगर, हदस अकबर। हदस असगर बेवज़ू होने की हालत को कहा जाता है, ये नापाकी वज़ू करने से दूर हो जाती है। हदस असगर। हदस अकबर इस हालत को कहा जाता है जबकि इंसान पर गुस्ल वाजिब हो, ये नापाकी गुस्ल करने से दूर होती है। अब नजासत की दो किस्में हकीकी और हुक्मी। तो तहारत चूँकि इसके मद्दे मुकाबिल है इसलिए इसकी भी दो किस्में होंगी, एक तहारत हकीकी, दूसरी तहारत हुक्मी। तहारत हकीकी, नजासत हकीकी से पाक होने को तहारत हकीकी कहा जाता है। जब इंसान में गुस्ल वगैरह फ़र्ज़ हो जाता है तो उस सूरत में जो इंसान पाकी हासिल करता है उसको तहारत हकीकी कहा जाता है। तहारत हुक्मी, नजासत हुक्मी से पाक होने को तहारत हुक्मी कहते हैं। मज़कूरा बाला दोनों इक़साम की तहारत के अहकामात अलग अलग हैं, इसलिए तहारत के अहकाम को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, तहारत हुक्मी के अहकाम और तहारत हकीकी, यानी नजासत को पाक करने के अहकाम। दोनों किस्मों के दरमियान पानी के अहकाम को ज़िक्र किया जाएगा, क्योंकि तहारत एक अहम ज़रिया पानी है। अल्लाहु अकबर। तहारत हुक्मी के अहकाम। तहारत हुक्मी के तहत मंदरज़ाल उमूर आते हैं, इसलिए इनमें उमूर के अहकामात तरतीब वाज़ ज़िक्र किए गए हैं। मसलन वज़ू, गुस्ल, तयम्मुम, हैज़ और नफास और इस्तिहाज़ा। अहकाम वज़ू, इस अनवान के तहत मंदरज़ाल मौज़ूआत पर बहस की जाएगी। वज़ू के मानी, फ़राइज़ वज़ू, सुनन वज़ू, मुस्तहब्बात वज़ू, मकरूहात वज़ू, किन चीज़ों से वज़ू टूटता है, किन चीज़ों से वज़ू नहीं टूटता, किन कामों के लिए वज़ू ज़रूरी है। वज़ू के मानी, वज़ू लुग़त में वज़ुआ युज़ुउ वज़ाअता बाब कारुमा या कुरुमु करामता से मुश्तक़ है, जिसके मानी खूबसूरत और पाक होना। शरीयत के इस्लाम में चार अज़ा यानी चेहरे, बाजू, सर और पाँव तक के ख़ास तरीके से पानी पहुँचाने को वज़ू कहा जाता है। फ़राइज़ वज़ू, कुरान मजीद में इस आयत में औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वम्सहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए जाने का इरादा करो तो अपने चेहरों और हाथों और कोहनियों समेत धो लिया करो, और अपने सरों का मसा कर लिया करो, और अपने पाँव को टखनों समेत धोया करो। फ़राइज़, कुरान मजीद में वज़ू के चार फ़राइज़ बयान किए गए हैं। चेहरे का धोना, जिसकी हद पेशानी के बालों से ठोड़ी के नीचे तक और एक कान की लू से दूसरे कान की लू तक है। दोनों बालों की कोहनियों समेत धोना। चौथाई सर का मसा करना। दोनों पाँव का टखनों समेत धोना। सुनन वज़ू, सुनन वज़ू से मुराद वो काम है जिनका करना बाइस अजर सवाब है, लेकिन अगर ना हो सके तो भी वज़ू हो जाता है मगर नाक़िस होता है। मुफ़स्सिरीन ने मंदरज़ाल वज़ू की सिफ़तें ज़िक्र फरमाई हैं।
وضو کی سنتوں میں جو ہے قبلہ کی طرف منہ کر کے بیٹھنا، پاک اور اونچی جگہ پر بیٹھ کر وضو کرنا ہے۔ مکروہات وضو، مکروہات سے مراد وہ کام جن کا کرنا شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے۔ وضو میں مندرجہ 4 چیزیں مکروہ ہیں: ناپاک جگہ پر وضو کرنا، دائیں ہاتھ سے ناک صاف کرنا، وضو کرتے وقت دنیا کی باتیں کرنا، سنت کے خلاف وضو کرنا۔ اللہم احفظنا۔ نواقص وضو، قرآن کریم کی آیت ہے وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ وَعَلَىٰ سَفَرٍ وَجَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ وَلَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا۔ تیمم کب جائز ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں تیمم کا حکم ذکر کیا ہے جو سورہ نساء اور مائدہ دونوں میں موجود ہیں۔ اگر تم بیمار ہو یا مسافر یا تم میں سے کوئی بول براز سے فراغت حاصل کر کے آئے یا تم نے عورتوں سے ہم بستری کی ہو تو پھر تم پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی سے تیمم کر لو۔ میں اختصار کے ساتھ وضو کو توڑنے والی 2 چیزیں ذکر کی گئی ہیں۔ مفسرین کی بیان کردہ تفسیر کے مطابق دونوں چیزوں کو ملا کر مندرجہ ذیل امور وضو کو توڑ دیتے ہیں۔ دل میں پاکی اور حق تعالی شان کی خوشنودی کی نیت کرنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، پہلے 3 بار دونوں ہاتھوں کو کوہنی سمیت دھونا، مسواک کرنا، نرم ٹہنی یا جڑ کی مسواک ہو اور دائیں ہاتھ سے کی جائے۔ اگر مسواک نہ ہو تو انگلی سے دانت اچھی طرح صاف کر لیے جائیں۔ 3 بار کلی کرنا اور پانی کو اچھی طرح منہ میں گھمانا۔ اگر روزہ نہ ہو تو غرارہ بھی کیا جائے۔ 3 بار ناک میں دائیں ہاتھ سے پانی ڈالنا اور بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرنا۔ داڑھی کا خلال کرنا، اس کا طریقہ یہ ہے کہ داڑھی میں پانی ڈال کر دائیں ہاتھ کی انگلیوں کی پشت منہ کی طرف کر کے ٹھوڑی کے نیچے سے انگلیوں کو داڑھی میں داخل کر کے سامنے کی جانب نکال لیں۔ ہر عضو کو 3 بار دھونا، 1 بار پورے سر کا مسح کرنا، دونوں کانوں کا مسح کرنا، باہر والے حصے کا انگوٹھوں سے اور اندر والے حصے کا شہادت کی انگلی سے ترتیب سے وضو کرنا۔ پے در پے وضو کرنا، اس طرح کہ ایک عضو خشک ہونے سے پہلے دوسرا عضو دھو لیا جائے۔ یہ آخری جو جملہ ہے پے در پے وضو کرنا، وضو آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ آپ کا یہ نہ ہو کہ آپ پاؤں دھو رہے ہو تو آپ کے تب تک کونیاں سوکھ گئی ہوں۔ ایسے اگر وضو کریں گے تو وضو مکمل نہیں ہوگا۔ کوشش کیجئے پے در پے یعنی جلدی سے جلدی وضو کرے اور اچھے طریقے سے آداب کا خیال رکھ کے وضو کرے تاکہ ہر حصہ جسم کا جو ہے اچھے طریقے سے دھل جائے۔ مستحبات وضو، مستحبات سے مراد وہ کام ہیں جن کے کرنے سے زیادہ ثواب ہوتا ہے اور چھوٹ جانے سے وضو میں کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ وضو میں مندرجہ ذیل چیزیں مستحب ہیں: دائیں طرف سے شروع کرنا، وضو کے کام خود کرنا، دوسروں سے مدد نہ لینا، مرد عورت کے بول و براز حادثے سے کسی چیز سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، جیسے بول یا براز کا نکلنا خواہ ایک قطرہ ہی کیوں نہ ہو، مزی کا نکلنا خواہ خارج ہونا، پتھری یا کنکری کا خارج ہونا، کسی قسم کا کیڑا اور ان دونوں راستوں سے نکلنا، اور ان تمام باتوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ جس طرح کہ بیرونی حصے سے اتنا خون نکلا کہ بہہ پڑا یا بہہ سکتا تھا تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر جس سے خون نکلنے لگا اور روٹی یا کپڑے یا روئی یا کپڑے وغیرہ صاف کرتا رہا لیکن اگر صاف نہ کرتا تو بہہ پڑتا تو وہ وضو ٹوٹ جائے گا۔ زخم یا پھوڑے وغیرہ سے خون تھوڑا سا رستہ ہو مگر اتنی مقدار میں نہ ہو کہ بہہ سکے تو اندازہ لگایا جائے ایک مجلس میں جو رستہ رہا ہے وہ سارا اکٹھا نکلتا تو بہہ پڑتا یا نہیں۔ اگر جمع کرنے سے بہنے کی مقدار ہو جائے تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا، لیکن کئی مجالس میں رسنے والے خون کو جمع کر کے نہیں دیکھا جائے گا۔ قے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے مگر اس میں کچھ تفصیل یوں ہے کہ قے کئی صورتیں ہیں۔ پانی کھانے کڑوے پانی کی قے ہو تب تو وضو ٹوٹے گا، جبکہ منہ بھر کر ہو اس سے کم ہو تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ منہ بھرنے سے مراد یہ ہے کہ اس کو روکنے کے لیے تکلف کرنا پڑتا ہو، جو کہ قے بلا تکلف روکی جا سکتی ہو، اس کو کہا جاتا ہے کہ منہ بھرنے سے کم ہے۔ اگر جمع خون کی قے ہو تو اس وقت وضو ٹوٹے گا جبکہ منہ بھر کر ہو۔ اگر اس سے کم ہو تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر بہتے ہوئے خون کی قے ہو تو اس سے بہرحال وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر خالص بلغم کی قے ہو تو اس کے ساتھ معدے سے کھانے پینے وغیرہ کے اجزاء ملے نہ ہوں تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، خواہ منہ بھر کر ہو۔ اور اگر اس کے ساتھ معدے کی کچھ اجزاء بھی ملے ہوئے ہوں تو منہ بھرنے کی مقدار سے وضو ٹوٹ جائے گا ورنہ نہیں۔ ایسی نیند سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے جس میں مقصد زمین سے ہٹ جائے، مثلا لیٹ کر یا کسی چیز کے ساتھ ٹیک لگا کر اس طرح سونا کہ اگر اسے ہٹایا جائے تو انسان گر جائے۔ بے ہوشی ویشی خون جنون سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ نماز میں کہکہ لگا کر اتنی زور سے ہنسنے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، وہ جس کی آواز ساتھ کوئی شخص ہو تو سن سکے۔ نماز جنازہ یا سجدہ تلاوت میں ہنسنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، ایسے ہی نماز سے باہر ہنسنے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا۔ اگر نابالغ نماز میں ہنس پڑے تو اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔
جو چیزیں نواقص وضو نہیں ہیں، نزلہ زکام کی وجہ سے ناک یا آنکھ سے جو پانی نکلے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، آنکھ میں زخم نہ ہو صرف درد کی وجہ سے پانی نکلے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، بچے کو دودھ پلانے سے عورت کا وضو نہیں ٹوٹتا، جسم کا کسی حصے سے گوشت ٹکڑا گرے خون نہ نکلے تو وضو نہیں ٹوٹتا، بول براز راستے سے علاوہ جسم کے کسی حصے کیڑا نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، بیوی کو یا شرمگاہ کو کپڑے کے اوپر سے محض ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین۔ جزاک اللہ۔